مبلغ دعوت اسلامی اور رکن شورا عقیل اتاری المدنی نے نیکی کی دعوت دی۔ مین بازار میاں والی اور تاجر مدنی حلقے کی بھی ترکیب رہی۔ تاجر اسلامی بھائیوں کو مدنی پھولوں سے نوازا، جبکہ مجلس تاجران کے تحت اسلام آباد مدنی مرکز فیضان مدینہ میں اجتماع کا سلسلہ آپ بھی دیکھیے۔ طلع البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا لله داع۔ طلع البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا لله داع۔ طلع البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر